अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह डियर स्टूडेंट्स। इस वीडियो क्लिप में हम टाइप्स ऑफ स्प्रिंग्स डिस्कस करेंगे। सो देयर आर few types of springs which are based on the path followed by groundwater or passage traversed by groundwater. Accordingly, they are classified as contact springs. Second one is water table spring. Number third is fissure type of spring. Number four is fault springs or fault type springs. Number five is dike springs कहते हैं, और नंबर 6 उनको हम कार्स्ट स्प्रिंग्स या ट्यूबुलर स्प्रिंग्स भी कहते हैं। सो लेट्स टेक फर्स्ट 2 or 3 स्प्रिंग्स एंड डिस्कस देम, और सेकंड क्लिप में हम बाकी जो फॉल्ट डाइक और ट्यूबुलर स्प्रिंग्स होते हैं उसमें डिस्कस करेंगे। सो नंबर फर्स्ट, कांटेक्ट स्प्रिंग क्या होता है। सो कांटेक्ट स्प्रिंग कहाँ पर बनता है। कांटेक्ट स्प्रिंग वहाँ पर बनते हैं जहाँ पर पहले बेड्स जो होंगे, रॉक लेयर्स जो होंगी, जियोलॉजिकल फॉर्मेशंस जो होंगी वो टिल्टेड होंगे, थोड़ा इंक्लाइनड पोजीशन में होंगे, स्लोपिंग पोजीशन में होंगे, हॉरिजॉन्टल डिस्पोजिशन उनकी नहीं होती है। तो इन टिल्टेड स्ट्रेटा जो होंगे, लेयर्स जो होंगे, ओके, तो वहाँ पर भी एक कंडीशन ज़रूरी है कि टिल्टेड स्ट्रेटा हो, लेकिन वहाँ पर जो है इम्परमिएबल लेयर्स जो है परमिएबल लेयर के नीचे होनी चाहिए। दैट मीन्स बॉटम पे इम्परमिएबल लेयर होनी चाहिए और उसके ऊपर जो है टॉप पे परमिएबल बेड या लेयर या स्ट्रेटम होना चाहिए। तो उससे होता क्या है, क्योंकि इम्परमिएबल लेयर जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लाइंस, these are impermeable beds, impervious beds या impermeable layers। फॉर एग्जांपल क्ले होता है, क्ले अगर हार्ड रॉक उसको बना हो तो शेल हम कह सकते हैं। these are impermeable layers having porosity but no permeability, so they actually do not allow the free flow of water through interconnected pores, so this acts as seal। so इनके बीच में impermeable layer, दो इम्परमिएबल लेयर्स के दरमियान बीच में सैंडविच हुई होती है एक परमिएबल लेयर या स्ट्रेटम या बेड। तो जो ही इनफिल्ट्रेशन वाटर एब्जॉर्ब होता है कहीं रिचार्जिंग एरिया में, हेड वाटर रीजन में या रिचार्जिंग एरिया में, तो स्लोली ग्रेजुअली जब ये फ्लो करता है तो क्योंकि यहाँ पर मान लीजिए आप, क्योंकि इम्परमिएबल लेयर में से वाटर पास नहीं होगा, फ्लो नहीं होगा, तो एक बाउंड्री बन जाती है, इंटरफेस बन जाती है परमिएबल और इम्परमिएबल के दरमियान। तो वाटर स्टार्ट सोकिंग, एब्जॉर्बिंग एंड देन इट फ्लोज अलोंग द कंटैक्ट, ओके, डाउन द हाइड्रोलिक हेड, फ्रॉम हायर हाइड्रोलिक हेड टुवर्ड द लोअर हाइड्रोलिक हेड, फ्रॉम हाई pressure head to low pressure head, along the available contact, okay, along the provided inclination between or interface between permeable and impermeable, water starts flowing and सब सरफेस में फ्लो हो के फिर कहीं पे ये जहाँ पर डिप्रेशन हो या स्लोप हो रादर, तो वहाँ पर जो वाटर है इट इज़ एक्सपोज्ड ऑन टू द ग्राउंड सरफेस। दैट मीन्स आफ्टर फ्लोइंग इन द सब सरफेस इट रीचेज द slope surface where it starts oozing out, gushing out, it spurts forth onto the ground surface, thereby forming spring। तो इसी तरह यहाँ पर भी परमिएबल और नीचे इम्परमिएबल बेड होगा, तो वाटर flows along the contact and it emerges at the interface, at the contact between permeable and impermeable layer, and it starts gushing out, thereby forming a स्प्रिंग। सो ऐसे स्प्रिंग्स को हम कंटैक्ट स्प्रिंग कहते हैं, कंटैक्ट बिटवीन परमिएबल एंड इम्परमिएबल लेयर और बेड और स्ट्रेटा। सो वहाँ पर भी स्प्रिंग बन सकता है। ये तो एक डिस्पोजिशन होगी, एक कंडीशन या एक सेटअप होता है। तो बेस्ड ऑन द स्ट्रक्चरल कंट्रोल और स्ट्रक्चरल सेटअप, these are accordingly termed as, such springs are termed as contact springs। इसी तरह नंबर सेकंड टाइप है वाटर
ٹیبل سپرنگ. واٹر ٹیبل سپرنگ واٹر ٹیبلز سے ظاہر یا انڈیکیشن ملتی ہے ہمیں. تو وہ سپرنگز جہاں پر جو ہے واٹر ٹیبل کا کچھ رول ہوتا ہے. تو نارملی جو واٹر ٹیبل سپرنگس ہوتے ہیں یہ ڈپریشنز میں بنتے ہیں یا فٹ ہلز کے along بنتے ہیں ڈپریشنز میں یا ڈاؤن دی سلوپ. اوکے, وہاں پر جہاں پر جو واٹر ٹیبل ہوگا, گراؤنڈ واٹر لیول جو ہوگا وہ سرفیس کو کٹ کرتا ہے, انٹرسیکٹ کرتا ہے, اور اس سرفیس یا اس کنٹیکٹ پہ یا اس پوائنٹ یا لوکیشن پہ واٹر ٹیبل جو ہے وہ سرفیس لیول سے اوپر ہوتا ہے. اٹ از ابو دی سرفیس لیول. سو یہاں پر بھی واٹر ٹیبل انٹرسیپٹ ہوتا ہے سرفیس پہ کسی ڈپریشن میں, کسی سلوپ میں. تو وہاں پر جو ہے واٹر سیپ ہو جاتا ہے یا اٹ اسٹارٹس اوزنگ آؤٹ اور اسپرٹنگ آؤٹ اور گشنگ آؤٹ. اوکے, سو وہاں پر بھی سپرنگ بن سکتا ہے. جیسے یہاں پر سپرنگ 1 سپرنگ 2, یہاں پر بھی سپرنگ بنے گا, یہاں پر بھی سپرنگ بنے گا. جو واٹر ٹیبل جو نیچے سب سرفیس میں ہوگا. اوکے, تو کیونکہ واٹر table it is almost replica of the surface topography. It follows, it replicates the local surface topography. سو یہاں پر سرفیس کے نیچے ہے, لیکن جہاں پر بھی کوئی ڈپریشن ہے, ریور کٹ ہے یا اور کوئی ویلی جیسی ہے یا سلوپ ہوگا, تو وہاں پر جو ہے واٹر ٹیبل جو ہے وہ سرفیس کو ٹچ کرتا ہے یا انٹرسیکٹ کرتا ہے, یا واٹر ٹیبل وہاں پہ انٹرسیپٹ ہوتا ہے. یا ان ادر ورڈز ہم کہیں گے کہ واٹر ٹیبل کی جو لیول ہے وہ سرفیس لیول سے اوپر ہوتی ہے. تو اس کی وجہ سے پھر واٹر جو ہے باہر جو ہے سرفیس پہ فلو کرنا شروع ہو جاتا ہے, یا واٹر سٹارٹس فلوئنگ اور اوزنگ آن ٹو دی گراؤنڈ سرفیس. سو ایسے واٹر ٹیبل سے جو سپرنگز بنتے ہیں ان کو ہم پھر واٹر ٹیبل سپرنگ کہتے ہیں. اوکے, واٹر ٹیبل سپرنگز آر فارمڈ بائی دی intersection of water table at the ground surface along depressions, okay, in the slopes. So یہاں پر کوئی impermeable یا impermeable layer یا contact وغیرہ اس کا کوئی رول نہیں ہوتا ہے, بلکہ پورا جو porous permeable formation ہوگی, اوکے, اس میں جو ہے واٹر گراؤنڈ واٹر ہوگا. تو کیونکہ گراؤنڈ واٹر فلو کرتا ہے فرام ہائر ہیڈ ٹو لوور ہیڈ ریجن, تو جہاں پر جو ہے ڈپریشن ہوگا سرفیس میں, یہ نارمل ٹوپوگرافی ہے یا سرفیس یا گراؤنڈ لیول ہے. اوکے, تو کہیں پر جو ہے ڈپریشن ویلی جیسی بنی ہوئی ہوتی ہے یا ٹرپ جیسا ہوتا ہے, تو اس ڈپریشن کے along جو ہے واٹر ٹیبل جو ہے اس سلو پہ جو ہے سرفیس پر جو ایکسپوز ہو جاتا ہے, تو یا انٹرسیکٹ کرتا ہے, تو وہاں پر بھی سپرنگ بن سکتا ہے. سو نمبر 3 از فشر ٹائپ آف سپرنگ, یا ان کو ہم فشر سپرنگز کہتے ہیں یا فریکچر سپرنگز کہتے ہیں. تو کیونکہ یہ تو لوز ان کنسولیڈیٹڈ سیڈمنٹس تھے جیولوجیکل فارمیشن. کئی بار ہارڈ راک ٹرینز میں بھی سپرنگز بنتے ہیں, کیونکہ ہارڈ راکس میں فریکچرز پڑتے ہیں, ڈیپ انٹر کنیکٹڈ جوائنٹس ہوتے ہیں. تو سرفیس پہ جو واٹر ایبزارب ہوگا تو وہی واٹر جو ہے انٹر کنیکٹ فریکچرز اور جوائنٹس اور فشرز کے along جو ایبزارب ہوتا ہے اور پھر فلو بھی کرتا ہے. کئی بار جو ڈیپ یا اور بگر فریکچرز ہوتے ہیں جو راک ماس کے اندر ہوتے ہیں, لیکن کبھی کبھار وہ ان کی جو ڈائمینشن ایکسٹینشن جو ہے وہ بالکل سرفیس یا سلوپ تک ان کی ایکسٹینشن ہوتی ہے. تو واٹر جب ان فریکچرز کے along انٹر کنیکٹڈ فریکچر جوائنٹس کے along فلو کرتا ہے تو وہ سرفیس پہ بھی پہنچ سکتا ہے. تو جہاں پر بھی یہ ڈیپ فریکچرز ان کا ایکسٹینشن جو ہے سرفیس تک ہوتا ہے, تو وہاں پر بھی جو ہے گراؤنڈ واٹر انٹر کنیکٹڈ کرس کراس فریکچر جوائنٹس کے along فلو کر کے پھر سرفیس پہ ایکسپوز ہوتا ہے. تو ایسے سپرنگز کو ہم فشر سپرنگز کہتے ہیں. سو فشر سپرنگز are formed in rocks with interconnected joints and fissures. So water flows along these fractures, fissures, joint planes, and part of this freely moving water, it may emerge from these joints, okay, and which are intercepted by the slope. So they give rise to the
फॉर्मेशन ऑफ स्प्रिंग्स, ऐसे स्प्रिंग्स को हम फिशर स्प्रिंग्स कहते हैं. और वाटर टेबल स्प्रिंग, द वाटर टेबल स्प्रिंग्स आर फॉर्म्ड इन डिप्रेशन वेयर ग्राउंड वाटर लेवल टच, वायर ग्राउंड लेवल इज बिलो द वाटर टेबल, या इन अदर वर्ड्स हम इस तरह भी कह सकते हैं वायर वाटर टेबल इज अबव द ग्राउंड सरफेस, अबव द ग्राउंड लेवल. और in case of contact springs, okay, in areas of tilted strata where impermeable layer underlies a permeable layer, groundwater emerges at base of the permeable layer forming springs. Those are known as contact springs. So this is about contact spring, water table and fissure spring. Next clip में हम देखेंगे fault spring, dike spring और tubular spring. So wait for the clip second.